کوشش کی سوال میرے سے کا یار آخری پوچھ لو تکنا نہیں تکنا نہیں سوال نہیں ہو سکے تیسری مرتبہ یا علی کہہ کر مسجد پر بیٹھے مرتجز سے کہا مرتجز مجھے مقتل میں لے جا مقتل میں مرتجز نہیں چلا مرتجز میں جانتا ہوں تو بھی میری طرح بھوکا اور پیاسا ہے لے چل مرتجز نے اپنی زبان میں کہا اوہ چھوٹی چھوٹی اولاد والوں جگر نہ پھٹ جائے سننا مرتجز نے اپنی زبان میں کہا مولا میں تو تیار ہوں ذرا میرے قدموں میں تو دیکھیے قدموں میں دیکھو میری ماں بہنوں تین یا چار سال کی سکینہ ارے قدموں کو تھام کر کہہ رہی ہے میرے بابا کے گورے میرے بابا کو نہ لے جا میں صبح سے دیکھ رہی ہوں جو گیا واپس نہیں آیا یہی حق ہے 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 جلدی کر رہا ہوں جس حسین سے سوال نہیں ہوا جا رہا تھا ایک مرتبہ پھر زین سے آئے زین سے آ کر سکینہ کو اٹھایا اس سے زیادہ غربت کا کیا فکر رکھا ہوں آسمان کی طرح منہ کر کے کہا پاک پروردگار میری غربت دے سکینہ خیمے میں چلی جائیے کہ بابا میں تو آپ کے سینے کے بغیر نہیں سو سکتی حسین رو کر کہتے ہیں آج سے تبادلہ ہو گیا تم اپنی ماں کے ساتھ سونا اسکر میرے ساتھ مقتل میں سوئے گا یہی حق ہے دوستو یہ آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہے جناب سیدہ کی بیٹی دعا دے رہی ہوگی جناب سیدہ کی بیٹی پر بڑا مشکل وقت ہے ارے چلے حسین نے دعا مانگی دو فکر حسین نے دعا مانگی باپ پروردگار اسے نیند آ جائے نیند آ گئی جناب زینب کو دیا جناب زینب کو دینے کے بعد رو کر کہا میری بہن زینب میرے جانے کے بعد اسے دلا سے دینا اگر کوئی تماچے مارے نا بیٹا یہی حق ہے اس سے بھی زیادہ حق ہے آپ کا تو اس سے بھی زیادہ تماچے دلا سے دینا اب بتاؤں سکینہ کب تک سوتی رہی حسین کو تیر لگتے رہے سکینہ سوتی رہی حسین نے سجدے میں سر رکھا سکینہ سوتی رہی سکینہ کی آنکھ کب کھلی جب خیموں کو آگ لگی خیموں کو چادریں چھینی ارے خیموں سے جلتے ہوئے خیموں سے بچے یوں نکلے جیسے تسبیح کے دانے ٹوٹ کر یہی حق ہے بولو بیٹا یہی حق ہے جیتے رہو میرے شہزادو اور میرے نوجوانوں یہی حق ہے آخری دو فکرے حسین مقتل میں گئے حسین مقتل میں گئے آپ سنتے ہیں کہ جب مقتل میں گئے کبھی حسین دائیں جھک جاتے تھے آخری فکر ہے اسی پر آوازیں بلند کر لینا میرے بھائی جلجنا تیار رکھنا کبھی دائیں جھک جاتے تھے کبھی بائیں پوچھا مولا سے چودہ شہنشاہ سے آپ کے بابا کبھی دائیں جھکتے تھے کبھی بائیں اس کی وجہ کیا تھی کہا تمہیں نہیں پتا جب دائیں سے تیر لگتے بائیں جھک جاتے جب بائیں سے تیر لگتے دائیں جھک جاتے ایک مرتبہ حسین زین سے زمین پر آئے رہوار کو ارے ستر قدموں پہ جا کے پتہ چلا حسین نہیں ہے حسین نہیں ہے حسین زین سے زمین پر آئے ادھر خیمے میں زینب نے کہا اے کربلا کی روی بلند ہو میں بھائی کا سجدہ بھائی کا سجدہ دیکھ ادھر زینب نے نظر رکھا ادھر زینب نے رکھا Yeah.
Thank you.
I'm